बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं खुर्शीद अहमद हूँ। आइए कुरान पढ़ें के सिलसिले में आज हम सूरत अन-निसा की आयत नंबर 15 से 22 तक का तर्जमा और तफसीर पढ़ेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वल्लती यअतीनल फ़ाहिशात मिन निसाइकुम फ़स्तशहिदू अलैहिन्ना अर्बअतम मिनकुम फ़इन शहिदू फ़अम्सिकूहुन्ना फ़िल बुयूति हत्ता यतवफ़्फ़ाहुन्नल मौत औ यजअलल्लाहु लहुन्ना सबीला। तुम्हारी औरतों में से जो बेहयाई का काम करें इन पर अपने में से 4 गवाह तलब करो। अगर वो गवाही दें तो इन औरतों का घरों में कैद रखो यहाँ तक कि मौत इनकी उम्रें पूरी कर दे या अल्लाह ताला इनके लिए कोई और रास्ता निकाले। इस आयत करीमा की तफसीर कुछ यूँ है कि यहाँ तक कि मौत इनकी उम्रें पूरी कर दे का मतलब ये है कि ये बदकार औरतों की बदकारी की सज़ा है जो इब्तदाई इस्लाम में जबकि ज़ना की सज़ा मुतय्यन नहीं हुई थी, आर्जी तौर पर मुकर्रर की गई थी। हाँ, ये भी याद रहे कि अरबी ज़बान में 1 से 10 तक की गिनती में ये मसलमा उसूल है कि अदद मुज़क्कर होगा तो मादूद मोनस और अदद मोनस होगा तो मादूद मुज़क्कर। यहाँ अरबा यानी 4 अदद मोनस है, इसलिए मादूद जो यहाँ ज़िक्र नहीं किया गया और मखजूफ़ है यानी मुज़क्कर आएगा और वो है रिजाल यानी अरबा रिजाल, जिससे ये बात वाज़ेह तौर पर मालूम होती है कि असबात ज़ना के लिए 4 मर्द गवाहों का होना ज़रूरी है। गोया जिस तरह ज़ना की सज़ा सख्त मुकर्रर की गई है, इसके असबात के लिए गवाहों की कड़ी शर्त आयद कर दी गई है, यानी 4 मुसलमान मर्द ऐनी गवाह, इसके बगैर शरई सज़ा का असबात मुमकिन नहीं हो सकता। इस रात से मुराद ज़ना की वो सज़ा है जो बाद में मुकर्रर की गई, यानी शादीशुदा ज़नाकार मर्द व औरत के लिए रजम और गैर शादीशुदा बदकार मर्द औरत के लिए 100 कोड़े की सज़ा, जिसकी तफसील सूरत नूर और अहादीस सहीह में मौजूद है। वल्लज़ान यअतियानहा मिनकुम फ़आज़ूहुमा फ़इन ताबा व अस्लहा फ़अरिदू अन्हुमा इन्नल्लाहा कान तव्वाबर रहीमा। तुम में से जो 2 अफराद ऐसा काम कर लें इन्हें ईज़ा दो, अगर वो तौबा और इसराह कर लें तो इनसे मुंह फेर लो, बेशक अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है और रहम करने वाला है। बाद ने इसकी तफसीर यूँ की है कि इसमें अगलाम बाजी मुराद ली गई है, यानी अमल लवातत, 2 मर्दों का ही आपस में बदफेली करना, और बाद ने इसे बाकरा मर्द और औरत मुराद लिए हैं। और इससे कबल की आयत को उन्होंने महसनात यानी शादी के साथ किया है और बाद ने इस तस्निया के सीगे से मुराद लिए हैं, कतई नज़र इसके कि वो बाकरा हों या शादीशुदा। इब्न जरीर तिबरी ने दूसरी मफ़हूम यानी बाकरा मर्द और औरत को तरजीह दी है और यहाँ आयत में बयान करदा सज़ा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बतलाई हुई सज़ाए रजम से और इस आयत में बयान करदा सज़ा को सूरह नूर में बयान करदा 100 कोड़े की सज़ा से मनसूख करार दिया है। तफसीर इब्न तिबरी आप देख सकते हैं, यानी ज़ुबान से ज़जर तौबीख और मलामत या हाथ से कुछ ज़ोद कोब कर लेना अब ये मनसूख है, जैसा कि इससे पहले गुज़रा है। इन्नमत्तौबातु अलल्लाहि लिल्लज़ीना यअमलूना अस्सूअ बिजहलातिन सुम्मा यतूबूना मिन करीबिन फउलाइका यतूबुल्लाहु अलैहिम व कानल्लाहु अलीमन हकीमा। अल्लाह ताला सिर्फ़ इन्हीं लोगों की तौबा कबूल फरमाता है जो बावजह नादानी कोई बुराई कर गुज़रें फिर जल्द इससे बाज आ जाएं और तौबा करें तो अल्लाह ताला भी इसकी तौबा कबूल करता है। अल्लाह ताला बड़े इल्म वाला हिकमत वाला है। वलैसतित तौबातु लिल्लज़ीना यअमलूना अस्सय्यिआत हत्ता इज़ा हदरा अहदहुमुल मौतु क़ाला इन्नी तुब्तुल आन वलल्लज़ीना यमूतूना वहुम कुफ़्फ़ार उलाइका अअतदना लहुम अज़ाबन अलीमा। इनकी तौबा नहीं जो बुराइयां करते चले जाएं, यहाँ तक कि जब इनमें से किसी के पास मौत आ जाए तो कह दे कि मैंने अब तौबा की, और इनकी तौबा भी कबूल नहीं जो कुफ्र पर ही मर जाएं। यही लोग हैं जिनके लिए हमने अलमनाक अज़ाब तैयार कर रखा है।
یہاں پر کہہ دے کہ میں نے اب توبہ کی کا مطلب یہ ہے کہ اس سے واضح ہے کہ موت کے وقت کی گئی توبہ غیر مقبول ہے، جس طرح کہ حدیث میں بھی آتا ہے کہ اس کی ضروری تفصیل آل عمران کی آیت نمبر 90 میں بھی گزر چکی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا ولا تعضلوہن لتذہبوا ببعض ما آتیتموہن الا ان یأتین بفاحشۃ مبینہ وعاشروہن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا۔ ایمان والو، تمہیں حلال نہیں کہ زبردستی عورتوں کے ورثے میں لے بیٹھو، انہیں اس لیے روک نہ رکھو کہ جو تم نے انہیں دے رکھا ہے اس میں سے کچھ لے لو۔ ہاں، یہ اور بات ہے کہ وہ کوئی کھلی برائی اور بے حیائی کریں اور ان کے ساتھ اچھے طریقے سے بود و باش رکھو، گو تم انہیں ناپسند کرو، لیکن بہت ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو برا جانو اور اللہ تعالیٰ اس میں بہت بھلائی کر دے۔ اسلام سے قبل عورت پر ایک ظلم بھی ہوتا تھا کہ شوہر کے مر جانے کے بعد اس کے گھر کے لوگ اس کے مال کی طرح اس کی عورت کے بھی زبردستی وارث بن بیٹھتے تھے اور خود اپنی مرضی سے اس کی رضامندی کے بغیر اس سے نکاح کر لیتے یا اپنے بھائی بھتیجے سے اس کا نکاح کر دیتے، حتیٰ کہ ستیلا بیٹا تک بھی مرنے والے باپ کی عورت سے نکاح کر لیتا تھا، اور اگر چاہتے تو کسی اور جگہ نکاح نہ کرنے دیتے تھے اور ساری عمر یوں ہی رہنے پر مجبور ہوتی۔ اسلام نے ظلم کے ان تمام طریقوں سے منع فرمایا۔ ایک ظلم یہ بھی کیا جاتا تھا کہ اگر خاوند کو پسند نہ ہوتی، وہ اس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا تو از خود اس کو طلاق نہ دیتا، بلکہ اسے خوب تنگ کرتا تاکہ وہ مجبور ہو کر حق مہر جو خاوند نے اسے دیا ہوتا ہے از خود واپس کر کے اس سے خلاصی پانے کو ترجیح دیتی۔ اسلام نے اس حرکت کو بھی ظلم قرار دیا ہے۔ کھلی برائی سے مراد بدکاری یا بدزبانی اور نافرمانی ہے۔ ان دونوں صورتوں میں اجازت دی گئی ہے کہ خاوند اس کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کرے کہ وہ اس کا دیا ہوا حق مہر واپس کر کے خلا کرانے پر مجبور ہو جائے، جیسا کہ خلا کی صورت میں حق مہر واپس لینے کا حق دیا گیا ہے۔ ملاحظہ ہو اس کی تفصیل کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 229، اور یہ سورہ بقرہ کی ویڈیوز میں ہمارے یہ آیت پہلے گزر چکی ہے۔ یہ بیوی کے ساتھ حسن معاشرت کا وہ حکم ہے جس کی قرآن نے بڑی تاکید کی ہے، اور احادیث میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی وضاحت کی ہے کہ مومن مرد شوہر مومنہ عورت بیوی سے بغض نہ رکھے۔ اگر اس کی ایک عادت اسے پسند ہے تو اس کی دوسری عادت بھی پسندیدہ ہوگی۔ عورتوں پر ظلم کرنے اور بچوں کی زندگیاں خراب کرنے کے لیے علاوہ ازیں اس طرح یہ اسلام کی بدنامی کا بھی باعث بنتے ہیں کہ اسلام نے مرد کو طلاق کا حق دے کر عورت پر ظلم کرنے کا اختیار اسے دے دیا۔ یوں یہ اسلام کی ایک بہت بڑی خوبی کو خرابی اور ظلم باور کرایا جاتا ہے۔ وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَّكَانِ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُّبِينًا۔ اور اگر تم ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی کرنا ہی چاہو اور ان میں کسی کو تم نے خزانے کا خزانہ دے رکھا ہو تو بھی اس میں سے کچھ نہ لو، کیا تم اسے ناحق اور کھلا گناہ ہوتے ہوئے بھی لے لو گے؟ تم اسے کیسے لے سکتے ہو؟ خود طلاق دینے کی صورت میں حق مہر واپس لینے سے نہایت سختی سے روک دیا گیا ہے، یعنی کتنا بھی حق مہر دیا ہو واپس نہیں لے سکتے۔ اگر ایسا کرو گے تو یہ ظلم، بہتان اور کھلا گناہ ہوگا۔ وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَىٰ بَعْضُكُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ وَأَخَذْنَ مِنْكُم مِّيثَاقًا غَلِيظًا۔ حالانکہ تم ایک دوسرے کو مل چکے ہو اور ان عورتوں نے تم سے مضبوط عہد و پیمان لے رکھا ہے۔ ایک دوسرے سے مل چکے ہو کا مطلب ہم بستری ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے کنایت بیان فرمایا ہے۔ مضبوط عہد پیمان سے مراد وہ عہد مراد ہے جو نکاح کے وقت مرد سے لیا جاتا ہے کہ تم اسے اچھے طریقے سے آباد کرنا یا احسان کے ساتھ چھوڑ دینا۔
وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا۔ اور ان عورتوں سے نکاح نہ کرو جن سے تمہارے باپوں نے نکاح کیا ہے، مگر جو گزر چکا ہے، یہ بے حیائی کا کام اور بغض کا سبب ہے اور بڑی بری راہ ہے۔ زمانہ جاہلیت میں سوتیلے بیٹے اپنے باپ کی بیوی سے یعنی سوتیلی ماں سے نکاح کر لیتے تھے۔ اس سے روکا جا رہا ہے کہ یہ بہت بے حیائی کا کام ہے۔ اسلام ایسی عورت سے نکاح کو ممنوع قرار دیتا ہے جس سے اس کے باپ نے نکاح کیا لیکن دخول سے قبل ہی طلاق دے دی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی یہ بات مروی ہے اور علماء اسی کے قائل ہیں، جیسا کہ آپ اس کی مزید تفصیل کے لیے تفسیر طبری رحمۃ اللہ علیہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق جو سورۃ النساء کی آیت نمبر 15 سے 22 تک کا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے اور پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔